سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، بازار میں قرآن کی تفسیر کھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، توحید و رسالت بھی ہے ممنون ابھی تک، توحید و رسالت بھی ہے ممنون ابھی تک، زینب نے جو خطبات سے ایک جنگ لڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، اب تک دل زینب میں وہ زخم کی صورت، اب تک دل زینب میں وہ زخم کی صورت، پرچی علی اکبر کے جو سینے میں گڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، جو سب کے پیکر کو سنبھالے لیے جائے، جو سب کے پیکر کو سنبھالے لیے جائے، سمجھو کہ خدا بند کی آیت تو بڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، اے سجدہ شبیر نے اسلام بچایا، اے سجدہ شبیر نے اسلام بچایا، توحید بڑے فخر سے لاشے پہ کھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، جن پر کبھی احمد کو بہت پیار تھا، جن پر کبھی احمد کو بہت پیار تھا، ان ہوٹوں پہ رخسار سے ظالم کی چڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، اب تک دل زینب میں وہ زخم کی صورت، اب تک دل زینب میں وہ زخم کی صورت، پرچی علی اکبر کے جو سینے میں گڑی ہے، سجاد
یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، جو صاف کے پیکر کو سنبھالے لیے جائے، جو صاف کے پیکر کو سنبھالے لیے جائے، سمجھو کہ خدا بند کی آیت تو بڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت کی گھڑی ہے، اعمال میں اعجاز عمل اس کے سوا کیا ہے، اعمال میں اعجاز عمل اس کے سوا کیا ہے، شبیر کا غم آنکھوں میں اشکوں کی گھڑی ہے، سجاد پہ یہ کیسی قیامت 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 کی